آج ویو 360 میں. پاکستان اور بھارت کے درمیان امریکہ کا بطور سالس بدلتا ہوا کردار. کیا نسل اور قوم پرست سوچ امریکہ کے لیے مذہبی انتہا پسندی سے بڑا خطرہ بن رہی ہے؟ اور امریکہ میں اساتذہ دو دو نوکریاں کرنے پر مجبور. السلام علیکم, وائس آف امریکہ کے واشنگٹن اسٹوڈیو سے یہ ہے ویو 360. میں ہوں آپ کی میزبان سارا زمان. پلوامہ حملے کے بعد ایک طرف پاکستان اور بھارت کرتارپور کوریڈور کے منصوبے کو آگے بڑھانے کے لیے بات چیت کر رہے ہیں, لیکن دوسری جانب بھارت کے مشیر برائے قومی سلامتی اجیت ڈوال نے پاکستان میں موجود مبینہ دہشت گردوں کے خلاف مزید کاروائیوں کا عندیہ بھی دیا ہے. حالیہ پاک بھارت کشیدگی میں کمی لانے میں امریکہ نے اہم کردار ادا کیا, لیکن واشنگٹن میں اب یہ تاثر عام ہو رہا ہے کہ امریکہ کا پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک غیر جانبدار ثالث کا کردار بدل رہا ہے. مزید جانتے ہیں آج کے شو کی پہلی رپورٹ میں امان اظہر سے. بھارت اور پاکستان کے درمیان کشیدگی کی حالیہ لہر نے جہاں ایک بار پھر جنوبی ایشیا میں ممکنہ جوہری تصادم سے متعلق خدشات کو جنم دیا, وہیں امریکہ کی جانب سے مصالحتی کاوشوں کی بازگشت واشنگٹن اور اسلام آباد میں بھی سنائی دیں. ہم دونوں ممالک پر کشیدگی میں کمی لانے کے لیے اقدامات کرنے پر زور دے رہے ہیں, جس میں ایک دوسرے سے رابطے شامل ہیں. پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بھی امریکی سیکرٹری خارجہ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ان کی سفارتی کوششوں کے باعث کشیدگی میں کمی لانے میں مدد ملی. میں یہاں خاص طور پر شکریہ ادا کرنا چاہوں گا سیکرٹری سٹیٹ پومپیو کا. لیکن واشنگٹن میں ماہرین کے نزدیک امریکہ کے پاکستان اور بھارت کے تنازع پر روایتی نقطہ نظر میں تبدیلی آئی ہے, جس کی ایک وجہ واشنگٹن اور دہلی کے درمیان دہشت گردی کے معاملے پر اتفاق رائے ہے. It started even before this administration, in the Obama administration. اس تبدیلی کے آثار اوباما دور میں نظر آنا شروع ہو گئے تھے, جس کے تحت امریکہ نے پہلی بار بھارت کو جوابی کاروائی کا موقع دیا اور اس کے بعد کشیدگی میں کمی لانے کے لیے کردار ادا کیا. ایسا پہلے 2016 میں ہوا اور حالیہ صورتحال میں بھی ایسا ہی نظر آیا, جب امریکہ کی جانب سے جاری کردہ بیان میں بھارت کے اپنے دفاع کے حق کی حمایت کی گئی. تو اس لحاظ سے امریکہ کا بطور ثالث کردار تبدیل ہوا ہے. تو کیا امریکہ کے بطور ثالث بدلتے نقطۂ نظر اور بھارتی موقف کی مبینہ تائید سے اس کا مصالحتی کردار متاثر ہوا ہے؟ ولسن سینٹر سے منسلک مائیکل کوگلمین کہتے ہیں, میرا نہیں خیال کہ امریکہ کی غیر جانبداری کے حوالے سے پاکستان کے خدشات کے باعث امریکہ کے بطور ثالث کردار میں فرق آئے گا, کیونکہ پاکستان کسی بھی کشیدگی کے دوران دنیا کی واحد سپر پاور کی جانب سے مصالحت کو خوش آمدید کہے گا تاکہ حالات معمول کی جانب جا سکیں. سوال یہ بھی ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ کی امریکہ کے اندرونی معاملات پر توجہ اور بھارت سے بڑھتی شراکت داری نے امریکہ کے روایتی مصالحتی کردار کو کیسے متاثر کیا ہے؟ امریکہ فی الوقت ثالثی کا کردار نبھانے میں زیادہ دلچسپی لیتا نظر نہیں آتا, اور تنازع کے ایک حد تک جاری رہنے سے پریشان بھی نہیں ہے. یا تو شاید اس بنیاد پر کہ دونوں ممالک اپنے طور پر تنازع سے ڈیل کر سکتے ہیں, یا پھر یہ کہ ایک حد کے بعد کشیدگی میں کمی لائی جا سکتی ہے, یا پھر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایسا ہونا ٹھیک ہے اور حالات کو ہونے دیں جیسا ہو رہے ہیں. امریکہ سمیت بین الاقوامی برادری کی سفارتی کوششوں سے پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی میں کمی تو آئی ہے, لیکن ماہرین اس بات پر متفق ہیں کہ دونوں ہمسایہ ممالک کے درمیان دیرپا امن کے بغیر جنوبی ایشیا پر جوہری تصادم کے بادل منڈلاتے رہیں گے. امان اظہر, وائس آف امریکہ, واشنگٹن. نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جسنڈا آرڈن نے کہا ہے کہ ان کے ملک کے انٹیلیجنس اور سیکیورٹی ادارے مساجد پر حالیہ حملے سے متعلق اضافی معلومات کی تحقیق کر رہے ہیں. انہوں نے یہ معلومات کس نوعیت کی ہیں یہ واضح نہیں کیا. وزیر اعظم آرڈن نے اس بارے میں تشویش کا اظہار کیا کہ اس دہشت گرد حملے کی ویڈیوز فیس بک کی کوششوں کے باوجود اب بھی سوشل میڈیا پر موجود ہیں, لیکن ان کا کہنا ہے کہ وہ ایک دہشت گرد کو اپنے نسل پرست نظریات پھیلانے کے لیے کوئی پلیٹ فارم استعمال کرنے کا موقع نہیں دیں گی. وہ ایک دہشت گرد ہے, وہ ایک انتہا پسند ہے, لیکن وہ میری گفتگو میں بے نام رہے گا, اور دوسروں سے میں گزارش کروں گی کہ بجائے اس شخص کا نام لینے کے ہلاک ہونے والے ان افراد کے نام لیں جن کی زندگیاں اس نے چھین لیں. اسے بدنامی ضرور ملی ہوگی, لیکن یہاں نیوزی لینڈ میں ہم اسے کچھ نہ دیں گے. نیوزی لینڈ میں مساجد پر دہشت گرد حملوں نے یہ ظاہر کر دیا ہے کہ سفید فام نسل پرست نظریات کتنا بھیانک روپ اختیار کر سکتے ہیں. امریکہ اور یورپ میں پچھلے کچھ سالوں کے دوران نسل اور قوم پرست نظریات کے اظہار میں نمایاں اضافہ ہوا ہے, اور ایسے خیالات کے مالک لوگوں کا خصوصاً یورپ کے سیاسی اور عوامی حلقوں میں اثر و رسوخ بھی بڑھا ہے.
لیکن امریکہ کی بات کرتے ہیں. نفرت پہ مبنی جرائم کے خلاف لڑنے والی ایک تنظیم اینٹی ڈیفیمیشن لیگ جو بنیادی طور پہ امریکہ میں یہودیوں کے خلاف تعصب پہ نظر رکھتی ہے, اس کے مطابق 2018 کے دوران امریکہ میں قتل کے کم از کم 50 ایسے واقعات ہوئے جن کے پیچھے سفید فام نسل پرستوں کا ہاتھ تھا. یہ لوگ اب پہلے سے زیادہ کھل کر اپنے نظریات کا پرچار بھی کر رہے ہیں. اس کا ایک ثبوت تو یہ ہے پچھلے سال سفید فام نسل پرست گروہوں نے ملک بھر میں 91 ریلیاں نکالی اور پروپیگنڈا کرنے کے بھی 1000 سے زیادہ واقعات سامنے آئے, جو صرف ایک سال پہلے کے مقابلے میں تقریباً 4 گنا زیادہ ہیں. یونیورسٹی آف میریلینڈ کی گلوبل ٹیررزم ڈیٹا بیس کے مطابق ایک دہائی قبل ملک میں ایسے 6 حملے ہوئے تھے, لیکن 2017 میں یہ تعداد 65 تک پہنچ گئی, اور ان حملوں میں بیشتر کے لیے انتہائی دائیں بازو کے نظریات کو ہی ذمہ دار قرار دیا جا رہا ہے. 65 میں سے جو 37 واقعات ہوئے ان کے پیچھے دائیں بازو کے انتہا پسند کار فرما تھے, جبکہ 11 حملوں کی وجہ انتہائی بائیں بازو کے نظریات قرار دیے جا سکتے ہیں. اسلام کے نام پہ ہونے والے حملوں کی تعداد 7 تھی. یعنی امریکہ میں اس وقت اسلامی انتہا پسندی سے زیادہ دائیں بازو کے نظریات خطرہ بن کے ابھر رہے ہیں. لیکن کیا امریکہ مذہبی انتہا پسندی پہ توجہ مرکوز کر کے ایک بڑے خطرے سے منہ پھیر رہا ہے؟ اسی بارے میں ہم بات کریں گے یونیورسٹی آف میریلینڈ کی گلوبل ٹیررزم ڈیٹا بیس ترتیب دینے والے پروگرام سٹارٹ سے منسلک ماہر بل برینف سے, اور سٹارٹ اسٹڈی آف ٹیررزم اینڈ ریسپانسز ٹو ٹیررزم کا مخفف ہے. بل برینف, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس فار ویو 60 رائٹ ناؤ. So when we look at the stats, they show that there were more right-wing attacks in the U.S. than any religiously motivated attacks, looking at the data from 2017. Would you say that white supremacy now is a bigger threat for the United States than religious terrorism? Yes, within the continental United States, the violent far-right groups, often or many of those are white supremacist groups, but there are other variants. They are the most lethal and active groups operating in the United States currently. And they also have the largest base of support. So the greatest number of supporters, even if they, those supporters are not engaging in violence. All right. So Bill Braniff کہتے ہیں کہ اس وقت امریکہ میں تشدد پسند گروپس ہی جن کا تعلق نسل پرست اور قوم پرست نظریات سے ہے, وہی سب سے بڑا خطرہ ہیں. وہ سب سے زیادہ خطرناک اور سب سے زیادہ ایکٹیو بھی ہیں, اور ان کی جو بیس ہے, ان کے حامیوں کی جو تعداد ہے, وہ بھی اس وقت سب سے زیادہ ہے. So Bill, when President Trump says that white supremacists or white nationalists are not a very large group, they're small in number, in fact, not just in the US, globally, that's the context in which he was talking. By saying this, is he creating an environment in which America and other countries might not be ready to deal with this constantly growing threat? Well, certainly there's value in not aggrandizing these threats, not making them, empowering them with greater powers or number or influence. Mm-hmm. And so sometimes politicians will downplay these groups because they don't want to empower them. In this instance, however, I do think it is problematic to for professionals in the counterterrorism community to underestimate the size and anger within this community. All right. So Bill Braniff کہتے ہیں کہ جہاں تک صدر ٹرمپ کے اس بیان کا تعلق ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو وائٹ نیشنلسٹ ہیں, یعنی سفید فام قوم پرست ہیں, ان کی تعداد بہت زیادہ نہیں ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ بعض اوقات ایسے گروہوں کے بارے میں بڑھا چڑھا کے بیانات نہ دینے کے پیچھے بھی کچھ مضمرات ہوتے ہیں, کیونکہ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایسے گروپوں کو بہت طاقتور بننے سے روکا جا سکے, ان کی جو اہمیت ہے اس کو بہت زیادہ بڑھنے نہ دیا جائے. لیکن کاؤنٹر ٹیررزم کی جو کمیونٹی ہے, اس کے لیے اس وقت بہت ضروری ہے کہ وہ اس ایشو پہ توجہ دے. But when we compare these groups, the white supremacists, white nationalist groups, to conventional terrorist groups like Al-Qaeda or other organizations that have been working all around the world, what are some similarities and differences that you see when it comes to bringing people together, spreading ideology, using internet, fundraising? Well, the differences are pronounced in that groups like Al-Qaeda or Daesh often operate in or next to conflict zones. And so they're able to use the conflict and their role in the conflict mm-hmm. as a primary tool of recruitment and mobilization to violence. Mm-hmm. Whereas white nationalist groups are not operating in or around conflict zones, and so have to instead appeal on a more ideological basis to their potential recruits. But beyond that, you start to see lots of similarities. The way they talk about their faith, the way they talk about their ideology, the social media tools, the
the common or the camaraderie that they generate, these are all very human traits that define both groups. تو جہاں تک عام دہشت گرد تنظیموں کی اور قوم پرست اور سفید فام پرست گروپوں کی بات ہے تو بل برینف کہتے ہیں کہ ایک بڑا فرق یہ ہے کہ جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہ عام طور پر کانفلکٹ زونز یعنی ایسے جگہوں کے آس پاس کام کرتی ہیں جہاں پہ تشدد یا جنگ جاری ہو اور وہ اسی کو استعمال کرتی ہیں اپنی ایک ریلنگ کرنے کے لیے لیکن جہاں تک اس طرح کے گروپوں کی بات ہے تو فرق یہ ہے کہ وہ ایسے مقامات کے قریب ضروری نہیں کہ کام کروں جہاں پہ جنگ ہو رہی ہو بہت سے جو ہیں وہ پرامن ممالک میں جیسے امریکہ اور یورپ میں کام کر رہی ہیں لیکن ملتی جلتی بات یہ ہے کہ دونوں ہی طرح کے جو گروپس ہیں وہ مذہب کو نظریات کو اور سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہیں اور انسانوں کے درمیان جو ایک تعلق ہوتا ہے مختلف مسائل کی بنیاد پہ مختلف اقدار کی بنیاد پہ وہ بھی اسی کا استعمال کرتے ہیں بٹ لاسٹلی ویری بریفلی آئی وانٹ ٹو جسٹ آسک یو دس کوسچن وین ڈز این ایکٹ آف وائٹ نیشنلزم اور وائٹ سپریمیسی بیکم این ایکٹ آف ٹیررزم If the intention behind that act of violence is to have a political and psychological impact on an audience beyond the physical target of the attack, that's terrorism. All right, so Bill Braniff کہتے ہیں کہ وہ ایک دہشت گرد حملہ تب قرار دیتا ہے جب اس کا مقصد سیاسی یا نفسیاتی اعتبار سے لوگوں کو متاثر کرنا ہو بل برینف ود دا سٹارٹ پروگرام واز ود اس فرام یونیورسٹی آف میریلینڈ بل وی ریلی اپریشیٹ یور ٹائم اینڈ یور انسائٹ تھینک یو سو مچ یورپی ملک نیدرلینڈ کے شہر اترخت میں ٹرین میں فائرنگ کے واقعے کی وجہ تلاش کرنے کے لیے تحقیقات جاری ہیں گزشتہ روز ہونے والے اس حملے میں 3 افراد ہلاک اور 5 زخمی ہو گئے تھے کئی گھنٹوں کی تلاش کے بعد پولیس کے مطابق ایک 37 سالہ ترک نژاد شخص کو گرفتار کر لیا گیا ڈچ وزیر اعظم کے مطابق یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ یہ دہشت گرد حملہ نہیں تھا لیکن مبینہ حملہ آور کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ یہ واقعہ خاندانی جھگڑے کا نتیجہ ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے میکسیکو کے ساتھ سرحد پر ایمرجنسی کے نفاذ کے بعد وہاں دیوار کی تعمیر کے لیے فنڈز فراہم کرنے کی خاطر ٹرمپ انتظامیہ کئی دفاعی منصوبوں میں کٹوتیوں پہ غور کر رہی ہے اس وقت ہم چلیں گے تفصیلات کے لیے ثاقب الاسلام کے پاس جو کیپٹل ہل پہ ہیں ثاقب صدر بارڈر پہ صورتحال کو قومی سلامتی کا ایک بحران قرار دے چکے ہیں لیکن اسے حل کرنے کے لیے پیسہ بھی دفاعی بجٹ سے نکالا جا رہا ہے کیا ہو رہا ہے بالکل سارا یہ امریکی محکمہ دفاع نے امریکی کانگریس کو ایک فہرست فراہم کی ہے جس کے مطابق ان تمام امریکی تعمیرات فوجی تعمیراتی منصوبوں کی فہرست شامل ہے جن سے پیسہ بچا کر میکسیکو اور امریکہ کی سرحد پر بنائی جانے والی دیوار کے لیے استعمال کیا جائے گا اور سارا یہ جو فہرست ہے یہ سماعت کے بعد سامنے آئی ہے جس میں امریکہ کے ڈیموکریٹ پارٹی کے سینیٹرز نے پینٹاگون کے قائم مقام سربراہ پیٹرک شینہان سے یہ مطالبہ کیا تھا کہ وہ ان تعمیراتی منصوبوں کی فہرست سامنے لائیں جو اس دیوار کی تعمیر کے لیے رقم نکالنے سے متاثر ہو سکتے ہیں اور یہ جو منصوبے ہیں یہ امریکہ کی درجنوں ریاستوں اور دنیا بھر میں قائم امریکی فوجی اڈوں پر جاری ایسے سینکڑوں منصوبوں کے بارے میں ہیں جن سے یہ رقم نکالی جائے گی جو کہ تقریباً ان منصوبوں کی لاگت $13 بلین بنتی ہے جبکہ صدر ٹرمپ اب میکسیکو اور امریکہ کی سرحد پر دیوار کے لیے امریکہ کے فوجی تعمیراتی منصوبوں میں سے 3.6 بلین ڈالر چاہتے ہیں امریکہ کے ڈیموکریٹ سینیٹر ٹم کین اور پیٹرک شینہن کے درمیان اس سماعت کے دوران کیپٹل ہل پر ایک مکالمے کی گفتگو آئیے دیکھتے ہیں میرا نہیں خیال کہ آپ کا آج ہونے والی ووٹنگ کے بعد ہمیں یہ فہرست فراہم کرنا جبکہ کمیٹی اس کا مطالبہ ایک ماہ سے کر رہی ہے آپ کی طرف سے ایماندارانہ رد عمل کو ظاہر کرتا ہے آپ بتائیں کیا میں صورتحال کو غلط بیان کر رہا ہوں This is not something we do every day. ہنگامی حالات کی تمام صورتحال میں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم روزانہ ایسا نہیں کرتے شروع ہی سے ہم کانگریس کے ساتھ 100% شفاف رہے ہیں اور سارا بات یہاں تک اس لیے پہنچی ہے کہ پچھلے مہینے صدر ٹرمپ نے ملک میں ہنگامی حالت کا نفاذ کرتے ہوئے امریکہ کے فوجی تعمیراتی منصوبوں میں سے رقم نکال کر میکسیکو اور امریکہ کی سرحد پر دیوار کے لیے استعمال کرنے کا فیصلہ کیا تھا جسے امریکی کانگریس نے ایک رد کر دیا تھا ووٹنگ کے ذریعے جس کے بعد صدر ٹرمپ نے ویٹو کا حق استعمال کرتے ہوئے کانگریس کے اس اقدام کو رد کر دیا تھا لیکن اب ڈیموکریٹ پارٹی شاید یہ کوشش کر رہی ہے کہ ان منصوبوں کی فہرست سامنے لانے سے شاید وہ دونوں ایوانوں میں 2/3 اکثریت حاصل کر سکے جس کے بعد صدر کے ویٹو کو بھی خارج کیا جا سکتا ہے Alright, ایک لمبا پروسیس ہے اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے ثاقب الاسلام ہمارے ساتھ تھے کیپٹل ہل سے تھینک یو ثاقب جنوب مشرق افریقہ میں آنے والے طوفان ادائی سے موزمبیک میں مرنے والوں کی تعداد 1000 سے بڑھ گئی ہے جبکہ یہی طوفان زمبابوے میں کم سے کم 98 اور ملاوی میں 56 ہلاکتوں کا باعث بن چکا ہے موزمبیک کے صدر کا کہنا ہے کہ انہوں نے متاثرہ علاقوں کا ہوائی دورہ کیا ہے جہاں انہوں نے تباہ شدہ دیہاتوں اور لاشوں کو پانی پر بہتے ہوئے دیکھا
انٹرنیشنل فیڈریشن آف ریڈ کراس کا کہنا ہے کہ جن علاقوں کا رابطہ اپنے ارد گرد سے منقطع ہو گیا ہے وہاں صورتحال کہیں بدتر ہو سکتی ہے. موزمبیک کے شہر بیراس میں ڈیم ٹوٹنے سے پورا شہر زیر آب آ گیا ہے جس سے ریسکیو کاروائیاں بھی متاثر ہوئی ہیں. پاکستان سمیت دنیا بھر سے اہم خبروں کے لیے آپ جب چاہیں آ سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ اردو voa.com پر, اور ہماری ویب سائٹ کے علاوہ آپ کو تازہ ترین معلومات ملیں گی facebook.com/voa کے پیج پہ بھی, جہاں ہماری تمام تر کانٹینٹ ہم پورا دن آپ کے لیے پوسٹ کرتے رہتے ہیں. امریکہ میں سرکاری اسکولوں کے اساتذہ تقریباً ایک سال سے احتجاج کر رہے ہیں. ان کا مطالبہ ہے بہتر تنخواہیں اور ترقی کے مواقع. اس بارے میں ہمارے لیے آج رپورٹ لے کے آئے ہیں ارم عباسی, جو اس وقت واشنگٹن کے ایک سرکاری اسکول کے باہر سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. ارم, یہ بتائے گا کہ امریکہ جیسے ترقی یافتہ ملک میں یہ مسئلہ کیوں ہے اور کیسے اتنی شدت اختیار کر رہا ہے؟ جی سارا, جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ 2008 میں جو ریسیشن آیا تھا, امریکہ کی معاشی حالت جو تھی بدتر تھی, اس دور میں اسکول فنڈنگ, ایجوکیشن فنڈنگ کو کم کیا گیا تھا. لیکن ٹیچرز کا یہ موقف ہے کہ اب جب کہ معاشی حالت بہتر ہو رہی ہے ملک کی, تو ٹیچرز کی ایجوکیشن فنڈنگ یا ٹیچرز کی سیلریز میں اضافہ کیوں نہیں ہو رہا؟ اور اس وجہ سے اگر ہم بات کریں اعداد و شمار کی, تو 5 میں سے ہر 1 ٹیچر جو ہے, پبلک اسکول کا جو ٹیچر ہے, وہ مجبور ہے کہ وہ 2 نوکریاں کرے تاکہ جات پورے کر سکے. اسی کا احوال جاننے کے لیے میں اسی طرح کی ایک اسکول ٹیچر سے ملنے رچمنڈ ورجینیا گئی. آئیے اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں کہ وہ کیسے گزر بسر کر رہی ہیں. بیورلی گیٹس ایک مڈل اسکول کی ٹیچر ہیں. تعلیم دینا ان کے لیے صرف نوکری نہیں بلکہ ان کا جنون ہے. لیکن ٹیچنگ سے 15 سال وابستہ رہنے کے بعد اب وہ سنجیدگی سے اپنا کریئر تبدیل کرنے کے بارے میں سوچ رہی ہیں, کیونکہ گھر چلانے کے لیے 2 نوکریاں کرنا مشکل ہو جاتا ہے. وہ اسکول کے بعد اب ایک کلب جا رہی ہیں جہاں وہ کھانا پیک کرتی ہیں تاکہ اضافی پیسے بنا سکیں. میں ذہنی دباؤ کا شکار ہوں کیونکہ بچوں کو پڑھانے کے لیے بہت ڈسپلن اور وقت چاہیے, مگر چھٹی کے بعد بھی آپ کو اخراجات پورے کرنے کے لیے مزید کام کرنا پڑتا ہے. اسی وجہ سے میں دوسری نوکری کرنے پر مجبور ہوں. میں نے کئی بار ٹیچنگ چھوڑنے کا بھی سوچا ہے. یہ ایک کہانی نہیں, یہاں ورجینیا سے لے کر ایریزونا تک امریکہ کی کئی ریاستوں میں ٹیچرز اپنے مطالبات حکام تک پہنچانے کے لیے سڑکوں پر نکلنے پر مجبور ہوئے. امریکہ میں ٹیچرز کی اہمیت اور ضروریات سے متعلق آگاہی کی ایک نئی لہر دوڑ رہی ہے, جسے بعض ماہرین عرب اسپرنگ سے تشبیہ دیتے ہوئے ٹیچرز اسپرنگ کہہ رہے ہیں. بعض ماہرین کا کہنا ہے کہ ٹیچرز سڑکوں پر سراپا احتجاج صرف تنخواہوں میں اضافے کے لیے ہی نہیں, بلکہ وہ اس شعبے میں ترقی کے کم مواقع سے بھی نالا ہیں. اگر آپ اساتذہ کے احتجاجی مظاہروں پر توجہ دیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ صرف تنخواہ کے لیے نہیں بلکہ طلبہ کی سپورٹ کے لیے بھی احتجاج کر رہے ہیں. بعض کیسز میں ان کے لیے ٹیچرز اپنی جیب سے پیسے خرچ کر کے سپلائز لاتے ہیں. اور ایک اور اہم مسئلہ جو ہمارے سروے میں سامنے آیا ہے کہ جہاں ٹیچرز زیادہ پیسے بنا بھی رہے ہیں, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ٹیچرز کی اپنی پیشہ وارانہ نشوونما کے مواقع بہت کم ہیں. اس خلا کو بعض غیر سرکاری تنظیمیں پرائیویٹ یونیورسٹیز کے ساتھ مل کر پورا کرنے کی کسی حد تک کوشش کر رہے ہیں. اس کلاس روم میں سرکاری ٹیچرز کو سکھایا جا رہا ہے کہ کس طرح بچوں کو کلاس میں انگیج کرنا چاہیے. بعض یونین ٹیچرز اور قانون ساز مل کر کوشش کر رہے ہیں کہ حکومت کی توجہ اس طرف دلائی جائے تاکہ اس سلسلے میں نئی قانون سازی ممکن ہو پائے, کیونکہ دیگر تمام اقوام کے مانند امریکی قوم کا مستقبل بھی آخر کار اساتذہ کے ہاتھوں میں ہی ہے. ارم عباسی, وائس آف امریکہ, ورجینیا. ارم, آپ کی رپورٹ ہم نے دیکھی. اب یہ بتائیے کہ اب تک کیا حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں ٹیچرز, کیونکہ پچھلے سال سے چل رہی ہے یہ سٹرگل. جی بالکل, اگر ہم مختلف ریاستوں کی بات کریں تو جب یہ پروٹیسٹ شروع ہوئے, کئی کئی دن تک اسکول جو ہے وہ بند رہے, جس سے بچوں کا بھی خرچ ہوا, اسکول کا بھی خرچ ہوا. لیکن ان پروٹیسٹ کے بعد ہم نے یہ دیکھا ہے کہ بعض ریاستوں میں ٹیچرز کو جو ہے ان کی سیلریز میں اضافہ کیا گیا اور کسی حد تک ایجوکیشن فنڈنگ کو بھی بڑھایا گیا. لیکن متعدد ٹیچرز کا بھی یہ کہنا ہے کہ یہ جنگ ابھی تک ختم نہیں ہوئی, کیونکہ جو ان کے سارے مطالبات ہیں ان کو مکمل طور پر پورا نہیں کیا گیا. اگر ہم لیجسلیٹرز کی بات کریں تو امریکہ میں قانون ساز
گزشتہ ماہ ہی یہ بات کر رہے تھے کہ ایسی قانون سازی لائی جائے جس سے ان ٹیچرز کو ان اسکولس کو فائن کیا جائے, جرمانہ کیا جائے جو کہ اس طرح پروٹیسٹ پر جاتے ہیں تاکہ اسکول کا خرچ نہ ہو. اس اقدام یا اس قانون سازی کو بہت سارے ٹیچرز یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بیسکلی لیجسلیچرز بدلہ لے رہے ہیں ٹیچر سے اور یہ جائز نہیں ہے, تو اس لیے یہ جنگ یہ پروٹیسٹ جو ہے ابھی ختم ہوتے نظر نہیں آئے. Alright, ارم عباسی ہمارے ساتھ تھیں اور اس ہفتے کا ایجوکیشن سیگمنٹ ہمارے لے کے آئیں. تھینک یو ویری مچ ارم. ہم سب اپنے آپ میں کہاں پرفیکٹ ہیں, یہ جو ہمارے آس پاس کے لوگ ہیں نا, عظیفہ کا جب اس کے بازو پروسٹھیٹکس لگا, یہی ایک دوسرے کو بہتر بناتے ہیں اور پھر مل کر ایک بہتر ملک بناتے ہیں ہم. لیکن ملک بھی اپنے آپ میں کہاں پرفیکٹ ہوتے ہیں, تو دنیا کے دوسرے ملک ایک دوسرے کے لیے ہاتھ بڑھاتے ہیں, ایسے ہی تو ایک بہتر دنیا بناتے ہیں ہم. One teacher, one book, and one pen. اور دنیا میں کہاں کیا ہو رہا ہے ہندوستان اور پاکستان, اسی لیے تو دکھاتے ہیں. نئے وزیراعظم عمران خان نے ورنہ اپنے آپ میں ہم سب کہاں پرفیکٹ ہیں. یہ میں ہوں آپ کا میزبان خالد حامی. ویو 360 صرف آج نیوز پر. امریکہ میں کئی دہائیوں سے جاری ایک مسئلہ بے گھری کا ہے. اسے حل کرنے کی بہت سی کوششیں کی جا رہی ہیں لیکن اس کے باوجود آج بھی اس ملک میں ہر رات تقریباً 5.5 لاکھ لوگ سڑکوں پر یا پھر پبلک شیلٹرز میں ہی سوتے ہیں. امریکی ریاست واشنگٹن کے شہر سیاٹل میں اب کچھ بے گھر افراد اس مسئلے کو خود حل کرنے کے لیے نکلے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. ریاست واشنگٹن کے سب سے بڑے شہر سیاٹل کے جنوب میں 10 میل کے فاصلے پر بے گھر افراد کی اس خیمہ بستی کے مکین ہر اتوار کو بستی کے مختلف مسائل پر غور اور اس کے مستقبل کے بارے میں ایک میٹنگ کرتے ہیں. یہ ٹینٹ سٹی 3 ہے جس کا انتظام اس کیمپ میں رہنے والے خود ایک جمہوری طریقے سے چلا رہے ہیں. یہ نشے سے پاک بستی ہے. یہاں رہنے والوں میں یا تو وہ ہیں جو مختلف اقسام کے نشے سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش میں ہیں, یا پھر وہ جو بہت مشکل وقت سے گزر رہے ہیں. یہ کیمپ سیئٹل کی ایک درجن خیمہ بستیوں میں سے ایک ہے. ہر بستی میں 50 سے 100 کے قریب بے گھر افراد رہ رہے ہیں جن میں بچے, بزرگ اور ہر عمر کے لوگ شامل ہیں. اس کیمپ کی جگہ ہر 6 مہینے بعد بدل دی جاتی ہے. یہ آبادیاں مائیکل اور کریسا جیسے لوگوں کو دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑا ہونے کا موقع فراہم کرتی ہیں. یہاں رہنے سے مجھے بہت مدد مل رہی ہے. میں بہت مضبوط ارادے والا انسان نہیں ہوں. اگر یہاں بھی شراب دستیاب ہو تو میں اسے ترک نہیں کر پاؤں گا اور پہلے سے زیادہ ہی پیوں گا. میں یہاں خود کو محفوظ محسوس کرتی ہوں. مجھے لگتا ہے کہ یہاں بہت سارے لوگ ہیں جو میرا خیال رکھتے ہیں. پچھلے 7 سالوں میں سیئٹل میں گھروں کے کرائے 60% تک بڑھ گئے ہیں اور اس کی بڑی وجہ یہاں ٹیکنالوجی کی صنعت میں تیز رفتار ترقی بھی بتائی جاتی ہے. امیزون اور مائیکروسافٹ جیسی کمپنیز ہزاروں نئے ورکرز شہر میں لائی ہیں. وہیں ایک سروے کے مطابق پتا چلتا ہے کہ سیئٹل اور اطراف کے علاقے میں 12,000 سے زائد لوگ بے گھر ہیں. اس کے باوجود کچھ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت چلائے جانے والے ان کیمپس کی اہمیت سے انکار کرتے ہیں. یہاں کوئی سوشل ورکر نہیں آتا اور نہ ہی صحت کی سہولیات موجود ہیں. یہاں آنے والے بالکل رضاکارانہ طور پر یہاں آتے ہیں اور ان پر اپنی صورتحال میں تبدیلی لانے کے لیے کسی قسم کا دباؤ نہیں ہوتا. بے گھروں کے لیے کام کرنے والے ایکٹیوسٹ متفق ہیں کہ ایسی بستیاں صرف عارضی حل ہیں. The big picture is clear. ہمیں مقامی, ریاستی اور وفاقی سطح پر کم قیمت گھر تعمیر کرنے کے لیے بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کرنے کی ضرورت ہے. New, deeply affordable subsidized housing. کیونکہ فوری طور پر ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا, اس لیے فی الحال تو ٹینٹ سٹی 3 جیسے کیمپس ہی ان بے گھر افراد کا ٹھکانہ ہے. ٹیم ایکسٹن کے ساتھ اسد اللہ خالد, وائس آف امریکہ. اسی کے ساتھ ختم ہوتا ہے ہمارا آج کا ویو 360. آپ کی فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا. اس کے لیے آئیے facebook.com/voaurdu کے پیج پہ. تازہ ترین خبریں آپ کو ملیں گی ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر. سارا زمان کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.